बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। राना सनाउल्लाह पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून के बाइज़्ज़त और मोतबर लीडर हैं। ये इन चंद लोगों में शामिल हैं जो मियां नवाज शरीफ और मियां शहबाज शरीफ दोनों के पसंदीदा हैं और ये दोनों उन पर एतमाद भी करते हैं। आपको याद होगा, इमरान खान के हुक्म पर एंटी नारकोटिक्स फोर्स ने 1 जुलाई 2019 को राना सनाउल्लाह पर 15 किलो हेरोइन का केस बनाया था और शहरयार अफरीदी ने कौमी असम्बली में हल्फ दिया था ये केस दुरुस्त है और मैं इसका वीडियो सबूत भी दूंगा। मगर ये केस बाद अज़ान झूठा साबित हुआ और राना सनाउल्लाह 6 माह कैद में रहकर जमानत पर रिहा हो गए। ये मुकदमा आज भी चल रहा है। बेशक ये सियासी मुकदमा था और उसमें राना सनाउल्लाह के साथ ज़्यादती हुई। आज राना सनाउल्लाह वफाकी वज़ीर दाखिला हैं, लेकिन क्या राना सनाउल्लाह को आज वज़ीर बनने के बाद एंटी नारकोटिक्स फोर्स बंद कर देनी चाहिए थी? आपका जवाब यकीनन ना होगा। नैब ने 11 दिसंबर 2018 को ख्वाजा साद रफ़ीक और ख्वाजा सलमान रफ़ीक को पैरागॉन हाउसिंग स्कीम में करप्शन पर गिरफ्तार कर लिया। उन पर 76 मुतासरीन के साथ फ्रॉड का केस बना। हाउसिंग स्कीम का एक अहलकार कैसर अमीन बट ख्वाजा बरादरान के खिलाफ वादा माफ गवाह बन गया। ख्वाजा बरादरान इस केस में 15 माह जेल में रहे। नैब इल्ज़ाम साबित नहीं कर सका और सुप्रीम कोर्ट के जज जस्टिस मकबूल बाकर ने 20 जुलाई 2020 को ख्वाजा बरादरान के हक में 87 सफ़ात का इंतहाई तगड़ा फैसला कर दिया। ये फैसला नैब के खिलाफ वाइट पेपर था। जज साहब ने फैसले में नैब पर सियासी जोड़ तोड़, इंसानी हकूक़ की खिलाफ वर्जी और जुल्म का इल्ज़ाम भी लगाया। हम एहसन इकबाल, ख्वाजा आसिफ, शाहिद खाकान अब्बासी, सैयद खुर्शीद शाह, फवाद हसन फवाद और आहद चीमा की मिसालें भी पेश कर सकते हैं। ये लोग भी साबिक हुकूमत के एहतसाब का निशाना बने और तवील जेलें, मुकदमात और ख्वारी बर्दाश्त की और नैब 4 साल की इंक्वायरी और कार्रवाई के बावजूद अपनी ही अदालतों को मुतमईन नहीं कर सका। मियां शहबाज शरीफ, हमजा शहबाज और सलमान शहबाज पर भी 16 अरब रुपए की करप्शन, मनी लॉन्ड्रिंग और इख्तियारात के नाजायज़ इस्तेमालात के मुकदमात बने। मियां शहबाज शरीफ 2 मरतबा 11 माह नैब की हिरासत में रहे, जबकि हमजा शहबाज 20 माह जेल में रहे। ये मुकदमात आज भी चल रहे हैं। नैब ने मियां नवाज शरीफ और मरीम नवाज को एवन फील्ड रेफरेंस में बाकायदा सज़ा भी दिलवाई और नैब ने आसिफ अली जरदारी और ओमनी ग्रुप के चेयरमैन अनवर मजीद पर 35 अरब रुपए के करप्शन का इल्ज़ाम भी लगाया और ये केस भी अभी तक अदालतों में ख्वार हो रहा है। लेकिन सवाल ये है, क्या इन तमाम नालायकियों, सियासी जोड़ तोड़, सियासी इंतकाम और जुल्म ज़्यादती के बाद नैब और FIA को बंद कर देना चाहिए? और क्या मुल्क में एहतसाब का कोई महकमा नहीं होना चाहिए? अगर हाँ, तो फिर पुलिस पूरी दुनिया में बदनाम है। अदालतें भी बाज़ औक़ात गलत फ़ैसले कर देती हैं। पूरी दुनिया में जजेस बिक जाते हैं और ये नफ़रत और मोहब्बत से मुतासर होकर भी फ़ैसले जारी करते हैं। तो क्या पुलिस, अदालतें और FIA को भी बंद कर देना चाहिए? दुनिया भर की पार्लियामेंट्स भी गलत फ़ैसले कर देती हैं। हमारी पार्लियामेंट ने 2003 में जनरल परवेज़ मुशर्रफ को वर्दी में सदर तस्लीम कर लिया था और पार्लियामेंट ने जनरल परवेज़ मुशर्रफ के तमाम फ़ैसलों को कानूनी हैसियत भी दे दी थी। तो क्या हमें इसके बाद पार्लियामेंट को भी ख़त्म कर देना चाहिए था? अगर तमाम सवालों का जवाब नफ़ी में है तो फिर नैब क्यों? क्या नैब के चंद सियासी जोड़ तोड़ या गलत इंक्वायरीज़ के बाद ये अदारा बंद हो जाना चाहिए? हुकूमत के पास इसका क्या जवाब है? हुकूमत ने 9 जून को पार्लियामेंट से नैब का तरमीमी बिल पास करवाया। मैं माजी में नैब की कार्रवाइयों का नाक़द था। आहद चीमा और फवाद हसन फवाद जैसे ब्यूरोक्रेट्स नैब गर्दी की खौफनाक तरीन मिसालें हैं। इनके खिलाफ ज़्यादती की वजह से ब्यूरोक्रेसी ने काम करना बंद कर दिया था। लिहाजा हम फैसलों में सरकारी ताख़ीर और ब्यूरोक्रेसी के कलम छोड़ रवैये की वजह से आज मुआशी एमरजेंसी का शिकार हैं। हुकूमत के पास नैब के अफसरों की तनख्वाहों के लिए भी रकम मौजूद नहीं, लेकिन इसके बावजूद नैब कवानीन में हालिया तरमीम पर मेरे भी तहफ़्फ़ुज़ात हैं और मैं भी इन तरमीम को मुल्क से ज़्यादती,
ظلم اور اختیارات کا خلم کھلا ناجائز استعمال کہنے پر مجبور ہوں۔ یہ درست ہے، چیئرمین نیب کی تقرری کے سسٹم میں خرابی تھی، یہ خرابی ختم ہونی چاہیے تھی۔ چیئرمین نیب کے پاس آمرانہ اختیارات بھی تھے، یہ اختیارات بھی قانون کے دائرے میں آنے چاہیے تھے۔ انکوائری، ریفرنس اور پروسیکیوشن میں بھی خامیاں تھیں، یہ خامیاں بھی دور ہونی چاہیے تھی۔ نیب پولیٹیکل انجینئرنگ کے لیے بھی استعمال ہوتا تھا، یہ استعمال بھی بند ہونا چاہیے تھا، اور نیب حکومتوں کی خدمت کا فریضہ بھی سر انجام دیتا تھا، اسے حکومتوں کے اثر سے بھی باہر ہونا چاہیے تھا۔ لیکن اس کا ہرگز یہ مطلب نہیں آپ مریم نواز کو فائدہ پہنچانے کے لیے نیب قوانین کے سیکشن 21 کی کلاز جی کو ہی ختم کر دیں، اور اس ترمیم کے بعد اب ملک میں دوسرے ممالک سے موصول ہونے والے ثبوتوں کو ثبوت نہیں سمجھا جائے گا۔ آپ اپنے دوستوں، بیوروکریٹس اور سیاسی اتحادیوں کو فائدہ پہنچانے کے لیے انکوائری اور سماعت کے دوران مشکوک پراپرٹیز کی فروخت کی اجازت ہی دے دیں۔ آپ نیب کو 6 ماہ میں انکوائری اور تفتیش مکمل کرنے کا پابند بھی بنا دیں، جبکہ دنیا میں 6 ماہ میں وائٹ کالر کرائم کی تفتیش ہی ممکن نہیں۔ یورپ اور امریکہ میں بھی 2 سال لے لیتے ہیں۔ آپ عوام کو لوٹنے کی حد بھی 50 متاثرین سے 100 کر دیں اور اس کا براہ راست فائدہ خواجہ برادران کو ہو جائے۔ آپ وعدہ معاف گواہ کو بھی 5 سال کے لیے سرکاری عہدے کے لیے نااہل قرار دے دیں، تاکہ مستقبل میں کوئی شخص کسی طاقتور کے خلاف وعدہ معاف گواہ نہ بنے۔ آپ انکوائری اور تفتیش رکوانے کے لیے بھی قانون بنا دیں۔ عدالت میں جس افسر کا کیس ثابت نہیں ہوگا اسے 5 سال قید ہو جائے گی۔ آپ نیب کو وزارت داخلہ کا ماتحت بھی بنا دیں، تاکہ یہ بھی پنجاب پولیس بن جائے اور حکومت وقت کی معاونت کرے۔ اور آپ صدر آصف علی زرداری اور میاں نواز شریف کو فائدہ پہنچانے کے لیے اثاثے کی تعریف بھی بدل دیں، اور آج سے اثاثہ صرف اسے سمجھا جائے گا جو ملزم کے نام پر ہوگا، اور خاندان اور عزیزوں رشتہ داروں کے ناجائز اثاثوں کو اثاثہ ہی سمجھا نہیں جائے گا۔ چنانچہ کوے بے شک آج سے اپنے انڈے فاختہ کے گھونسلے میں رکھ دیں، کوئی ان سے پوچھ نہیں سکے گا۔ آپ دل پر ہاتھ رکھ کر جواب دیں، کیا یہ ترامیم درست ہیں؟ نیب اس وقت پاکستان کا سب سے بڑا سرکاری ادارہ ہے، اس کے 7 بیوروز ہیں اور اس میں 2500 ملازمین کام کرتے ہیں، اور ان پر ماہانہ ارب روپے سے زیادہ اخراجات ہوتے ہیں۔ آپ کو اگر یہ ادارہ سوٹ نہیں کرتا تو آپ اسے سرے سے بند ہی کر دیں۔ ہاتھی کی ٹانگ توڑ کر اسے زمین پر لٹا کر چارہ کھلانے کی کیا ضرورت ہے؟ اور اگر ملک کو احتساب چاہیے، ہم نے اس ملک کو کرپشن فری بنانا ہے، تو پھر نیب میں اصل ترمیم کریں، اسے مکمل طور پر حکومت کے اثر سے بالاتر کر دیں۔ یہ درست ہے، انکوائری اور ریفرنس سے پہلے کسی شخص کو گرفتار نہیں ہونا چاہیے۔ چیئرمین کے پاس کسی بھی شخص کو 90 دن تک حراست میں رکھنے کا اختیار بھی نہیں ہونا چاہیے، اور ادارہ اگر عدالت میں اپنا کیس ثابت نہ کر سکے تو اسے جرمانہ بھی ہونا چاہیے، لیکن یہ جرمانہ ادارے کو ہونا چاہیے، تفتیشی افسر کو نہیں۔ تاہم اس کا ہرگز یہ مطلب نہیں آپ جوئیں مارنے کے لیے بالوں کو ہی آگ لگا دیں یا چوہے نکالنے کے لیے پورا گھر ہی جلا دیں، اور آپ نے یہ کر دیا ہے۔ آپ نے اپنی حماقت سے عمران خان کو بھی سچا ثابت کر دیا۔ یہ 8 سال سے کہہ رہے تھے یہ لوگ NRO لینا چاہتے ہیں، اور آپ کے ایک فیصلے نے یہ ثابت کر دیا۔ یہ شخص ٹھیک کہہ رہا تھا۔ عمران خان 3 ماہ سے یہ بھی کہہ رہا تھا یہ لوگ اپنے مقدمے بند کروانے کے لیے اقتدار میں آئے ہیں۔ آپ نے یہ ترمیم کر کے اسے اس ایشو پر بھی سچا ثابت کر دیا۔ آپ نے نیوٹرل کو بھی نیوٹرل ہونے کی سزا دے دی۔ یہ بھی آج سوچ رہے ہوں گے ہم نے نیوٹرل ہو کر غلطی کر دی، حکومت صرف اپنا سیاسی اور مالی فائدہ دیکھ رہی ہے، اور آپ نے عدلیہ کو بھی دوبارہ سوچنے پر مجبور کر دیا ہے۔ مجھے محسوس ہوتا ہے سپریم کورٹ ان ترامیم کو منسوخ کر کے انہیں واپس پارلیمنٹ میں بھجوا دے گی، اور یہ فیصلہ اس کمزور حکومت کے لیے بڑا کیل ثابت ہوگا، اور حکومت نے عوام کو بھی یہ پیغام دے دیا۔ حکومت کے پاس ڈالر، مہنگائی اور پیٹرول کی قیمتیں کنٹرول کرنے کے لیے وقت نہیں، یہ معیشت پر بھی بڑے فیصلے نہیں کر پا رہی، لیکن اس کے پاس اپنے کیس معاف کروانے کے لیے بے تحاشا وقت ہے، اور یہ لوگ
اس کام کے لیے دن رات ایک کر دیتے ہیں۔ لہٰذا میں سمجھتا ہوں پاکستان مسلم لیگ نون نے عمران خان کی بنائی چٹان کے نیچے سر دے کر اتنی ہی بڑی غلطی کر دی تھی جتنی بڑی غلطی نیب قوانین کی ترمیم کر کے کی۔ یہ فیصلہ ان کی جڑوں میں بیٹھ جائے گا، اور جب سپریم کورٹ اسے منسوخ کرے گی تو عمران خان کی دم توڑتی ہوئی ساکھ کو ایک بار پھر سہارا مل جائے گا، یہ دوبارہ اپنے قدموں پر کھڑا ہو جائے گا۔ لہٰذا حکومت فیصلہ کرے اس نے کس کو سیاسی فائدہ پہنچایا، عمران خان کو یا اپنے آپ کو۔ شکریہ دوستو، ہمارے چینل کو سبسکرائب کریں، ویڈیو اچھی لگی تو لائک کریں۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔